साथियों, आज आपने देखा कि कुछ अर्सा कबल जो पार्टी का लॉन्ग मार्च हुआ और 20 दिन मुसलसल जो है लकवास के उस तरफ जिस तरह हमारा रास्ता रोके इस रासती मशरी के ज़रिए कि एक पुरामन सियासी एहतजाज था और एहतजाज वो जो BOIC के लीडरशिप डॉक्टर मारंग बलोच और के साथियों के जो गैर आइनी और गैर जमहूरी तरीके से उनकी गिरफ्तारियाँ थी उनके ख़िलाफ़ थी। उस वक्त भी पार्टी का ये मौक़िफ़ था कि जिस तरह हमारे इस ख़वातीन को इस BOIC की क़यादत को शुरू में जो एक वाक़या तुरबत में हुआ, एक 16-17 साल बच्चे की जिस तरह लाश फेंकी गई, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज सिर्फ एहतजाज ये था कि ये जो ज़िम्मेदार लोग हैं, एक बच्चे को 2 दिन कबल अदालत में पेश किया गया, उसकी रिमांड ली गई और 2 दिन के बाद उसकी लाश फेंकी गई। उसके ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे थे तुरबत में, उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। बावजूद इसके कि अदालत ने 22A की एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करते हुए उसको डायरेक्शन दी सेशन कोर्ट ने, वहाँ के सेशन कोर्ट ने, कि ज़िम्मेदार लोगों के जिन्होंने 2 दिन कबल इसको अदालत में पेश किया गया उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज होनी चाहिए, जिसमें वहाँ के जेल सुपरिटेंडेंट भी शामिल था, उसके दूसरे जिन्होंने पेश किया था पुलिस के वो एहलकार भी शामिल थे। उसके बावजूद वहाँ पे जिस तरह इस इशू को मुल्कीर सतह पे वहाँ के एहतजाज करने वालों ने उठाया और कई दिनों के बाद वो क्वेटा मूव करके क्वेटा आए, यहाँ पे एहतजाज किया। लेकिन कहीं भी यहाँ के ज़िम्मेदारों ने जो हुक्मरान थे उन्होंने बजाय इसके कि इनके साथ बात करते, कमेटी बनाते या अदालत के उस फैसले को मान लेते, तो ये मसला वो इशू वहाँ पे ख़त्म हो जाता। तो यही ख़वातीन डॉक्टर बारंग के सरबराही में ये इस्लामाबाद चले गए। इस्लामाबाद में उन्होंने एहतजाज शुरू किया, प्रेस क्लब के सामने एक पुराना एहतजाज था और फिर उसको जिस तरह ट्रीट किया गया इस्लामाबाद के अंदर, वो उस पर पार्टी ने उस वक्त भी कहा कि जो कुछ कर रहे हो आप एक नफरतों को बढ़ा रहे हैं, आप या इस मिल में सियासत की जड़ों को उखाड़ रहे हो और आप बलूचिस्तान के लोगों को जो मैसेज दे रहे हो, बलोचों को जो मैसेज दे रहे हैं, ये इसके नताइज तबाकुन होंगे। वही हुआ जब वो क़यादत और वो ख़वातीन BOIC के डॉक्टर मारंग के सरबराही में वापस बलूचिस्तान आए। बलूचिस्तान में आपने देखा उन्होंने मुख्तलिफ़ इलाक़ों में यहाँ के लोगों को जिस तरह लोगों ने इसका साथ दिया, ये सब के सामने है कि एक पुरामन लोगों को इस तरह डंडे के ज़ोर पे आप नहीं रोक सकते। इसका हक ये हर शहरी को, इस मुल्क को अगर किसी को ये इतराज़ ना हो, बलोचों को, बलूचिस्तान के लोगों को, पश्तूनों को वो इस मुल्क का शहरी समझते हैं, तो ये हक उसको इस आईन ने दिया है, जिस आईन का ये वाला कर रहा है कि पुरामन एहतजाज अपने इशूज़ के ऊपर जमहूरी एहतजाज उनका हक है। लेकिन उस एहतजाज को रोकने के बाद जो नतीजे सामने आ गए, आपने देखा कि 300 के करीब वहाँ के वर्करों को गिरफ़्तार किया गया और BNP के लॉन्ग मार्च को जो एक जमहूरी और पुरामन एहतजाज था उसको लकवास पे रोक दिया गया। मुल्क के सारे सियासी जमातों ने अपने इज़हार यकजहती किया। तो उस वक्त भी जो एक, हालांकि 28 तारीख़ को सरदार अख्तर जान मेंगल साहब बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की क़यादत जो इस वक्त यहाँ पे मौजूद है, वो ये फ़ैसला कर सकती थी कि अगर वो वाकई जिस तरह इस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि अगर वो दहशतगर्दी को या खून खराबा करना चाहते थे तो वो इतने हज़ारों लोगों के साथ क्वेटा ज़बरदस्ती भी कर सकते थे। लेकिन उन्होंने इसको इस पर इक्तफा किया कि हम खुलरेज़ सियासत के कभी तरफदार नहीं रहे और ना करेंगे, और उन्होंने 20 दिन वहाँ पे बैठने को तरजीह दी, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं की। इसके बाद भी पार्टी सेंट्रल कमेटी बैठी, उन्होंने एक फ़ैसला किया और अपने आवाम से रब्ता करने के लिए बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जलसे अनाउंस किया और जलसे हुए, जिस तरह लोगों ने उसमें शिरकत की आपने देखा। आज एक बार फिर उसी ड्रामे को दोबारा रिपीट किया जा रहा है, यानी डॉक्टर बारंग बलोच और जिस तरह इसके बिमो बलोच, गुलजादी और इसकी तमाम क़यादत को जिस तरह ट्रीट किया गया, हमारी अदालतों 26वीं आईनी तरमीम के बाद वो एक शर्म का मुकाम है। जो हम खुद इस पर पेश होते थे, बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने जिस तरह उसके साथ बिहेव किया
کہ ایک ڈپٹی کمشنر کے آرڈر کو ختم کرنے کے بجائے انہوں نے اس کے ساتھ اتفاق کیا، جو ایک افسوسناک عمل ہے۔ اس میں بھی پارٹی نے 26ویں آئینی ترمیم کے دوران بلوچستان نیشنل پارٹی یہ واحد پارٹی ہے کہ اس پہ انہوں نے صرف لفاظی اس پہ اعتراض نہیں اٹھایا، لفاظی طور پہ اس کو مسترد نہیں کیا۔ جب پارٹی کے 2 سینیٹر جو ہے انہوں نے پارٹی پالیسی کے برخلاف اس کو ووٹ دیا تو پارٹی نے اس دونوں کو نکال دیا پارٹی سے، اس کی رکنیت ختم کر دی گئی۔ یعنی ایک سینٹ میں ہماری جیسے پارٹی جو تمام پارلیمانی پارٹی کو پارٹی سے نکال دیا، لیکن اس بات پہ کمپرومائز نہیں کی جو آج ہم یہ سارے ملک دیکھ رہے ہیں۔ تو سیاسی جماعتیں آج یہ سب کچھ دیکھ سکتی ہے کہ جنہوں نے 26ویں یعنی ترمیم کی حمایت کی، آج ہمارے سامنے اس کا تمام نتائج سامنے ہے۔ تو میرا کہنے کا مقصد کہ آج ایک بار پھر ڈاکٹر مارنگ بلوچ کی بہن نادیہ بلوچ سمیت دوسرے خواتین اسلام آباد گئے، اور گزشتہ 1 ہفتے کے دوران جس طرح اس کو ٹریٹ کیا گیا، اس کی بلوچستان نیشنل پارٹی پرزور مذمت کرتی ہے۔ اور ہم کہتے ہیں کہ جب آپ جمہوری سیاسی راستے، پرامن احتجاج کے راستے بند کر دیتے ہیں تو تقویت کس کو دے رہے ہو؟ یہ شروع سے ہمارا موقف ہے کہ بلوچستان میں جو نوجوانوں کو پہاڑ پہ چڑھانے والے یہی حکمران ہیں، یہی قوتیں ہیں جنہوں نے پرامن راستے جو ہے لوگوں کے بند کر کے کسی اور طرف راغب کرنا چاہتے ہیں کہ اگر وہاں پہ یہ خواتین بیٹھ کے 1 ہفتہ 10 دن احتجاج کرتے تو کون سا آسمان گرنا تھا۔ لیکن جس طرح اس پہ دھکے دیے گئے، جس طرح تشدد کیا گیا، اس کے خاردار تاروں سے رکاوٹیں ڈالی گئی اور پھر زبردستی ایک وین میں فورس کے ذریعے بٹھا کے واپس کوئٹے کے لیے روانہ کر دیا۔ ہم کہتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کے بھیانک نتائج نکلیں گی، نفرتیں بڑھے گی، اور نفرتیں بڑھانے میں مین کردار کس کا ہے؟ تو بلوچستان نیشنل پارٹی آج بھی کہتی ہے کہ یہ زبردستی تمام چیزیں ادھر ہم بلوچستان کے لوگوں پہ، بلوچستان کے عوام پہ جمہوری اور سیاسی راستے بند کیے جا رہے ہیں اور لوگوں کو کسی اور طرف راغب کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ہماری جو پارٹی جو ہے اس وقت پارٹی قائد کے لے کر تمام جو مرکزی قائدین ہیں ان کی تمام سیکورٹی جو ہے گورنمنٹ نے وڈرا کر دیا۔ یعنی اس کی ہم مذمت کرتے ہیں کہ آپ جو پرائیویٹ سیکورٹی ہے وہ بھی آپ نے واپس لے لیا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی تصور کرتی ہے کہ جب گورنمنٹ خود بھی سیکورٹی نہیں دے سکتی اور یہ پرائیویٹ سیکورٹی بھی آپ وڈرا کر رہے ہیں، اور ساتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو حالت اس وقت اس صوبے میں رونما ہے اور کیا جو حالت ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹے کے اندر کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سازش ہے بلوچستان نیشنل پارٹی کے قیادت کے خلاف، بلوچستان نیشنل پارٹی کے خلاف، کہ اگر خدا نخواستہ اس بلوچستان نیشنل پارٹی کے کسی بھی ورکر یا قائدین میں سے کسی کے ساتھ ناخوشگوار واقعہ ہوا تو اس میں ریاست کے تمام ادارے یہ گورنمنٹ اس میں شامل ہوگی۔ آپ سب کا شکریہ۔ جو اختر مینگل صاحب کے کو نوٹس دیا جاتا ہے ایف آئی کی طرف سے، انکوائری انسٹیٹیوٹ ہوتی ہے، ان کی بچیوں کو دیا جاتا ہے، اس کے بیٹوں کو دیا جاتا ہے، اس کے بیمار زوجہ کو اور اس کے مرے ہوئے بھائی کے نام پہ کہ آپ نے مارنگ بلوچ کو اور اس کو سپورٹ کیا بی وائی سی کو۔ تو اب اس کے بعد بھی کچھ کہنے کی ضرورت ہے۔ اور ڈاکٹر مارنگ کیا کر رہی ہے؟ ڈاکٹر مارنگ نے اس کی تمام بلوچ ایگزیکٹو کمیٹی اس بنیاد پہ بنی ہوئی ہے کہ جو لاپتہ افراد ہیں ان کی بازیابی کی بات کرتے ہیں، بلوچ نسل کشی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، تو اس میں کون سی غیر آئینی بات ہے؟ اور یہی بیانیہ جو ہے اس وقت کہ آپ یہ جمہوری سیاست نہیں کر سکتے، جمہوری احتجاج آپ نہیں کر سکتے، یہ ایک تھوڑی ہے، یہ تو چلی گئے، اس کی اپنی سیاست ہے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا، لیکن ہم یہی کہتے ہیں کہ اس ملک میں جو غیر جمہوری رویہ کسی کے ساتھ بھی ہوگا، ہم حالانکہ بی وائی سی کی پالیسی کی پابند نہیں ہے، ہماری الگ آرگنائزیشن ہے، ہماری الگ پارٹی ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غیر آئینی ہے۔ جب آپ مارنگ کو پرامن احتجاج کرنی چھوڑے، یہ غیر آئینی ہے، یہ اس کے نتائج جو ہے خطرناک ہوں گے، نفرتوں کی صورت میں نکلیں گی۔ ہم کہتے ہیں کہ مارنگ کی بہن اگر جو اسلام آباد میں پرامن احتجاج پہ بیٹھ رہی ہے، اس کے ساتھ دوسرے خواتین بیٹھ رہی ہے، بلوچ خواتین، اس کو روکنا جو ہے غیر آئینی ہے۔ یہ ہمارا سوچ ہے، ہماری فکر ہے، ہمارے بیانیہ ہے۔
کوئی ہمیں اون کرے یا نہ کرے، ہم نے زبردستی نہیں کسی کے ساتھ۔ اور باقی جو جھوٹ موٹ کی خبریں ادھر اس ملک میں جو چلتی ہے روزانہ کی بنیاد پہ، مجھے نہیں پتہ کہ کس کا اسٹیٹمنٹ ہے، میرے نظر سے نہیں گزرا۔ ہم دیکھیں، ہم کبھی کسی اس کے اگر سیاسی تحریک اور مشترکہ جدوجہد کی کسی بھی ہے اس تحریک سے ہماری پارٹی نے کبھی اعتراض نہیں کیا، اور ہم تو آج بھی سردار صاحب نے وہاں پہ یہی بات کہی۔ اور ایک ہفتہ پہلے جو ہماری جو آل پارٹیز تھی اس میں مشترکہ اعلامیہ اپنے آپ کے سامنے آیا ہوگا۔ بدقسمتی سے پرنٹ میڈیا کو تو پہلے سے ہمیں اس پہ ہمیں پابندی ہے، اور الیکٹرانک میڈیا میں، سوشل میڈیا پہ تو ہماری خبر آپ پڑھ چکے ہو۔ کوئی بھی سیاسی جماعت حقیقی معنوں میں وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں تو بی این پی جو ہے سب سے پہلے اس کے پہ لبیک کہے گی۔